میں پیدا ہو گئی راجوے کدل، میرا ففتھ کلاس تک میں نے پڑھائی کیا، پھر ففتھ کلاس میں چڑھی، تیسری کلاس میں چڑھی تو میرے مانگنی ہو گئی، پھر ففتھ کلاس میں پاس ہو گیا تو پھر میری شادی ہو گئی، میں سسرال گئی، میں نے پڑھائی نہیں کیا. تین بچے میں ادھر ہی پیدا ہو گئی اپنی سسرال میں، ہم نے بھیجا ادھر تو ہم آ گئی بٹ مالو. دو بچے میرے بٹ مالو میں پیدا ہو گئی، 90 سے یہ اٹھایا نا، 90 میں میرے بیٹے سے اٹھایا، پھر ہم بہت خرابی ہو گئی. تو پھر بعد میں آہستہ آہستہ خرابی ہو گئی، تو پھر میرا ہسبینڈ بھی جاتی کورٹ میں، میرا ہسبینڈ بھی تھانے میں جاتی، پھر ادھر میں نے اس کو بولا تو جاؤ دکان پر، تو اپنا کام کرو، تو اپنے بچے کو رکھوالی کرو، میں خود بیٹے کو ڈھونڈوں گا. جاوید میٹرک کلاس خود پاس ہو گیا، بہت پیارا، بہت خدمت کرتا میرے کو، بولتا آپ کی بیٹی چھوٹی ہے، جب تک وہ بڑی ہو جائے تب تک میں آپ کا بیٹی ہوں، میں سب کام کرتا، گھر کا برتن وارتن دھوتی میرے کو. میں گھر میں سویا ہوا، سب بچے میں بھی سویا ہوا، رات کو نیند نہیں آیا، رات کو میں نے سپنا بھی برا دیکھا، میں نے بولا پتہ نہیں کیا ہے، اس وقت حالات خراب ہیں تو اس سائڈ مجاہد چلتا، ہماری دیوار کے اوپر مجاہد بھی، ملٹری بھی چلتا، پتہ نہیں کیا بات ہے. تین بجے ٹھک ٹھک ہو گیا، کسی پڑوسی کا عورت آ گیا تو اس نے میرا دروازہ کھٹکھٹایا، میرا ہسبینڈ نکلا، بولتا کیا بات ہے، بولتا ادھر چھاپا آ گئی، تو پھر جاوید کو پکڑ لیا. پروینہ جی، 30 سال سے آپ ایک ہی مطالبے کو لے کر جدوجہد کر رہی ہیں، تو ظاہر ہے آپ کئی ممالک کا دورہ بھی کر چکی ہیں، تو اب اس وقت آپ اپنی اس جدوجہد کو کہاں پہ پاتی ہیں؟ 97 تک میں نے ایک تاریخ مس نہیں کیا، ایک تاریخ میں نے مس نہیں کیا، پھر روز بھی اس وقت میرا تاریخ ہے کورٹ میں، میں اتنا تڑپ، رات کو نیند ہی نہیں آتی، میں صبح کورٹ میں جانا، تو پھر میرے کو بچوں کو بھی پرورش نہیں کیا، میں نے بچوں کو بھی گائیڈنس نہیں کیا پڑھنے کے لیے، اس بیٹے نے خود ہی گریجویشن کیا، سائمہ نے بھی پڑھی، میں نے لوگوں کے پاس رکھی. پھر میں نے 97 تک میں اس دن کورٹ میں جاتی ہیں تو ادھر کچھ نہیں ہوتا، ادھر آتی کبھی تاریخ اٹھتا کبھی نہیں اٹھتا، تو پھر میں واپس آتی، پھر میرے کو گھر میں کیا کر آتی، میرا بہت تڑپ ہے، میں آج کچھ ملاقات دے گا، آج کچھ دکھایا، مگر کچھ نہیں. بعد میں نے چھوڑا، پھر میں نے بولا ایک ہی راستہ ہے، ادھر سرکاری آدمی ہیں، کوئی ہیں ایم ایل اے ہیں، کوئی منسٹر ہیں، فاروق عبداللہ ہے، محبوبہ مفتی ہے، عمر عبداللہ ہے، غلام نبی آزاد، دھاکے کے سوائے ادھر کچھ نہیں ملا. میں خود گاؤں گاؤں گئی، سب لوگ میں نے اکٹھے کیا. اس وقت میں گاؤں جاتی ہیں، اس وقت لوگ بولتے جاؤ تو کیا کر رہے ہیں، تو کیا کرے گا، جاؤ کرو اپنا کام، ہم ادھر آرمی آتی ہے، پولیس آتی ہے، ہمارے پاس ایف آئی آر نہیں. میں نے ان کو بولا اگر تو اپنے گھر میں چاروے پالتا، وہ اگر مرے گا، مرغا پالتے اگر وہ مرے گا کتنا دکھ ہو جائے گا، یہ انسان ہے کم سے کم ڈھونڈنا ہے، تو آپ میرے ساتھ کوئی نہیں کچھ نہیں کرے گا. تو پھر آہستہ آہستہ لوگ میں نے لایا اپنے ساتھ، میرے گھر والوں نے بھی بہت تنگ کیا، مگر اپنے بچوں نے ساتھ دیا، بھائی بہنوں نے ساتھ دیا، بچے نے ساتھ، ہسبینڈ نے بھی بہت تنگ کیا، سسرال والوں نے بولا تو جاؤ تو کرا اپنا کام، جاؤ پیسے دیتا 1,00,000 روپے، میں نے بولا میرے کو پیسے کی ضرورت نہیں. کیا حکومت یا فوج کی طرف سے کبھی کسی سمجھوتے کی بات ہوئی، پیسہ دینے کی بات ہوئی؟ انہوں نے بولا 10,00,000 روپے دے گا، نوکری دے گا. کون سا نوکری دے گا، یہ بیٹا پڑھ رہے ہیں اس کو ڈاکٹری سیٹ دے گا. میں نے بولا میرے کو ضرورت نہیں ہے، نوکری بھی ملے گا، بنگلہ بھی ملے گا، گاڑی بھی ملے گا، مگر بیٹا کبھی نہیں ملے گا. یہ ظلم کسی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، یہ گہری چوٹ ہے، آگے یہ نیا جنریشن اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے یہ ظلم ہمارے ساتھ ہو گیا. جب تک پروینہ جی زندہ تب تک بھولے گا، ہم انتظار ہیں اپنی بچوں کا. سچائی کی لڑائی ہے، یہ سچائی کی لڑائی ہے، یہ لمبی ہے، ہم نہیں چھوڑے گا. اگر پروینہ جی مرے گا تو میری بیٹی، میں نے بیٹی بھی ساتھ کام کر رہی، مگر وہ اس کے ساتھ بہت بہن بھائی ہے، اس کے ساتھ ہے.